أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. ما شاء الله سلانہ محفل جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ملک بھما شفیع صاحب نے انہوں نے صاحبزاد جان جناب ملک محمد کاشف صاحب ملک محمد آصف صاحب نے بہت سونا پروگرام سجائے. اللہ رب العزت انہوں نے مال رزق مزید برکت عطا فرماوے. گج بج کے آخو چاہ آمین. بلغ الاولا بکماله کشفت دجا بجماله بلغ الاولا بکماله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع خصاله. بلند آواز نال کہہ دو صلوا علیہ وآلہ. جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ الاولا بکماله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع خصاله. بلند آواز نال کہہ دو صلوا علیہ وآلہ. ہر ابتدا سے پہلے ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذکر نبی بلند ہے. ذکر خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ. میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ. میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. ارے اسلام زندہ ہو گیا ہے کربلا کے بعد. اسلام زندہ ہو گیا ہے کربلا کے بعد. قسم خدا دی میرے نبی تے فلک دے تارے درود پڑھدن. جینا جینا کہیں گج بج کے آخے سبحان اللہ. قسم خدا دی میرے نبی تے فلک دے تارے درود پڑھدن. الہ مکانات آسمانات سب کنارے درود پڑھدن. ملائکہ قدسی فرشتے نور جنت غنچے تہور غرما خدا دی دھرتی دا کونا کونا تے سب نظارے درود پڑھدن. بدل دا گاجا بدل دا گاجا تے میر کرمے کھمیڑ دی کھل کھل تے مسکراہ مریض سورج تے چادر تارے تے سب ستارے درود پڑھدن. قسم خدا دی میرے نبی تے فلک دے تارے درود پڑھدن. الہ مکانات آسمانہ دے سب کنارے درود پڑھدن. سرکار دا عاشق آمد تے گھر حب دے نال سجیدہ ہے. یہ بات ماشاءاللہ کاشف بہنے آسف بہنے اللہ دے گھر سجائے شہرہ دے. سرکار دا عاشق آمد تے گھر حب دے نال سجیدہ ہے. وہ اپنے رزق حلال بچو او دے نادار لگر پکیدہ ہے. وہ اپنے رزق حلال بچو او دے نادار لگر پکیدہ ہے. محبوب دے ہر ایک عاشق کو ودا خوشتی کانڈھے دیدہ ہے. وہ حیدر کامل مومن ہے جو پاک ملاد منیدہ ہے. وہ حیدر کامل مومن ہے جو پاک ملاد منیدہ ہے. ذکر اہل بیت مدے بعد دعوت قادی صاحب قدس انشاءاللہ. میں ادھرانا علی ولی ایدہ پیشوا ہے. علی ہے زمبر زمان نظیر ہے. عقید اللہ بندہ علیہ سی علی اللہ بندہ چاہ کے اکسی سبحان اللہ. دوہا بلند کر کے سبحان اللہ. علی ولیے نہ پیشوا ہے. علی حضبر زمانہ زیرے یزید بھاوے ہزار ہوئے. اری علی دہت کو حسین بھیرے. اے رب کی قدرت پہ فیصلے ہیں کہ نہیں نکنڈا علی نکڑتا. نبی دا دشمن ابو جہل ہے. علی دا انکر ولی نکڑتا. ہم اسے حقیقت نسینا تو تحقیق کر گئے کہ نہیں کوئی جاتے ولی کہہ دی رہا تھا. حقیقت نسینہ تو تحقیق کر گئے کہ نہیں کو جی چاہتے ولی کے نیرادہ. یا حسین کا ارے نبی کا تاجدار ہے. نانا حسین کا ارے ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی. صدیہ حسین کی ہے زمانہ حسین کا. صدیہ حسین کی ہے زمانہ حسین کا. جا جاتے تذکرہ ہے مدوی دیال دا. جا جاتے تذکرہ ہے مدنی دیال دا. پل پل دھیان رکھ دن امت دے حال دا. اپنے بھی کھا دے پہن منکر بھی پل دے پہن. ارے کتنا وسیل اگر ہے زہرہ دلال دا. کون زہرہ؟ حیاء کے ماتھے کا تاج زہرہ. توجہ
ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦਾ ਨਾਮ ਕਰੇ ਕਜ ਵਜ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੌਣ ਜ਼ਹਰਾ ਹਯਾ ਕੇ ਮਾਥੇ ਕਾ ਤਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਵਫਾ ਪਰਸਤੀ ਕੀ ਲਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਮਕਾਮ ਖੂਨ ਹੁਸੈਨ ਯੇ ਹੈ ਕਰੇਗੀ ਜੰਨਤ ਮੇ ਰਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਅਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਭਰ ਮੇ ਜੋ ਬਟ ਰਹਾ ਹੈ ਵੋ ਤੇਰੇ ਘਰ ਕਾ ਅਨਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਹਮ ਇਸੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜੁਮਲਾ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਸੁਣਨੇ ਦੇ ਅਕੀਦਾ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਭਰ ਮੇ ਜੋ ਬਟ ਰਹਾ ਹੈ ਵੋ ਤੇਰੇ ਘਰ ਕਾ ਅਨਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਅਰੇ ਜੋ ਤੇਰੇ ਸ਼ੋਹਰ ਸੇ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇ ਜੋ ਤੇਰੇ ਸ਼ੋਹਰ ਸੇ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਲਾ ਇਲਾਜ ਜ਼ਹਰਾ ਕੌਣ ਜ਼ਹਰਾ ਸ਼ਬੀਰ ਸ਼ਬਰ ਦੀ ਅੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਤਵੱਜੋ ਸ਼ਬੀਰ ਸ਼ਬਰ ਦੀ ਅੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਮਕਾਮ ਤੇਰੇ ਨੂੰ ਕੌਣ ਪੁੱਛੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਮਕਾਮ ਤੇਰੇ ਨੂੰ ਕੌਣ ਪੁੱਛੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕੰਮੀ ਜ਼ਹਰਾ